बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फरवरी माहनामा अबकरी के शुमारे के साथ हाजिर खिदमत हूँ। आज एक नए टॉपिक के साथ हाजिर खिदमत हूँ। उसको पढ़ते हैं, जादू से तड़पते सुरखते ख़त और इलाज, जो कि हर माहनामे में ज़रूर मौजूद होते हैं। रूहानी बीमारियों का रूहानी इलाज, और आप भी अपने मसाइल के लिए ख़त लिखे, राजदारी का ख्याल रखा जाएगा। तो पढ़ते हैं इन खतूत को कि क्या फ़ायदा हुआ अबकरी से लोगों को, और उन्होंने ख़त में क्या लिखा। घर बेचाले अब तलाक दिलवाने को तैयार हैं। मोहतरम हज़रत हकीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। शादी को 2 साल के करीब हो गए, लेकिन ससुराल में बहुत ही ज़्यादा लड़ाई झगड़े रहते थे। कभी देवर से, कभी नंद से, कभी सास से। तभी मुझे तलाक दिलवाने पर के दर पे थे। मेरा शौहर भी इनकी बातों में आ जाता। मेहरबानी करके कोई वजीफ़ा इनायत फरमाए कि मेरा घर बच जाए। मैं अपने शौहर के साथ ज़िंदगी गुजारना चाहती हूँ। हाँ जी, इसका जवाब है अबकरी वालों की तरफ से। आप शौहर और दीगर रिश्तेदारों का सख्ती से तसव्वुर करते हुए सारा दिन वजू बेवजू सैकड़ों हज़ारों की तादाद में सुमुन बुकमुन उमियन फ़ाहुम ला यरजऊन पढ़ें। चंद दिन पढ़कर छोड़ ना दीजिए, चंद दिन चंद हफ्ते मुस्तकिल मिजाजी से पढ़िए। इंशाल्लाह आपके ससुराली झगड़े ख़त्म और शौहर का दिल आपके लिए नरम हो जाएगा। जी, ये पहला ख़त था। दूसरा ख़त पढ़ते हैं। जो कुछ था सब ख़त्म हो गया, आप कुछ बताएं। मोहतरम हज़रत हकीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। माली हालात बहुत ख़राब है। जिस काम में हाथ डालते हैं नाकामी मिलती है। नुकसान पे नुकसान की वजह है से जो कुछ भी था सब ख़त्म हो गया। अभी मेरे शौहर स्कूल वैन चलाते हैं। इन्हें शुगर हाई ब्लड प्रेशर का भी मसला है। कोई वजीफ़ा पढ़ने के लिए बता दें, माशी हालात ठीक हो जाएं। इसका जवाब है, आप और आपके तमाम घर वाले रोज़ाना नमाज फजर के बाद अव्वल आखिर 7 मरतबा दुरूद शरीफ के साथ एक तस्बीह ला इलाहा इल्लल्लाहुल मालिकुल हक़्क़ुल मुबीन पढ़ें। इंशाअल्लाह चंद दिनों में ही रिज़्क़ में इजाफ़ा और बरकत के असबाब पैदा हो जाएंगे। मज़ीद हर खाने के बाद 3 मरतबा सूरत इखलास और 3 मरतबा सूरत कुरैश पढ़े। इसकी बरकत से ऐसे गैबी रिज़्क़ मिलता है कि जहाँ से गुमान भी नहीं होता। कारोबार में खूब तरक्की होती है। सारी माली परेशानियाँ रुकावटें दूर हो जाती हैं। जी, नेक्स्ट खत की तरफ चलते हैं। ज़रई ज़मीन पर मुखालफिन का कब्ज़ा। मोहतरम हज़रत हकीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। हमारी ज़रई ज़मीन पर मुखालफिन ने कब्ज़ा किया हुआ है। कोई वजीफ़ा बता दें ताकि मामला खुश उसलूबी से हल हो जाए, हमारी ज़मीन हमें मिल जाए ताकि हम अपना कारोबार कर सकें। इसका जवाब है, किसी के माल ज़मीन या किसी और असबाब पर कोई नाहक कब्जा कर बैठा है तो 7 दिन तक ज़ोहर की नमाज के बाद 1100 बार वज़ू पर ये आयत पढ़कर कब्ज़े से निजात की दुआ करें। इंशाअल्लाह 7 दिन मुसलसल अमल करने से कब्ज़ा से निजात मिलेगी। और अगर 7 दिन में कब्ज़ा ख़त्म होने का कोई राह नहीं निकले तो मज़ीद 7 दिन कीजिए। इंतहाई ताकतवर अमल है और ये आयत उन्होंने लिखी हुई है, तो पढ़ सकते हैं आप लोग। और हर बार पढ़ना ज़रूरी है। औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, जो कि स्टार्ट में लिखा हुआ है, सूरह बकरा की आयत है। अगले ख़त की तरफ आते हैं। बेटी पर असरात आजिज़ आ गए, कुछ बताइए। मोहतरम हज़रत हकीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। 5 माह कबल मेरी बेटी का चिड़चिड़ापन बहुत ज़्यादा हो गया था। भूख नहीं लगती थी, रात को टांगों में शदीद दर्द होता, इसको चारपाई हिलती महसूस होती। एक दिन इसकी टांग और एक बाजू में शदीद दर्द महसूस हुआ। मैंने एक आमल से दम करवाया। इसने कहा असरात है, बराए मेहरबानी कोई वजीफ़ा नायत फरमाएं जिससे मेरी बेटी तंदुरुस्त हो जाए। मशवरा है, सूरह मुज़म्मिल बावजू सुबह शाम 3 मरतबा पढ़कर पानी पे दम करके मरीज़ा सिर्फ यही पानी पिलाया करें। एक अल्लाह वाले फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह मुज़म्मिल को रोज़ाना पढ़ेगा और इसको अपने पास बावजू लिख कर रखेगा, इस पर कोई बला नाजिल नहीं होगी। इस सूरह को पाबंदी से तलावत करने पर असेब और असरार सहर असरअंदाज नहीं होंगे। अगर कोई शख्स ईशा की नमाज के बाद बैतुल्लाह की तरफ रुख करके 1100 मरतबा या सबूह या कदूसी या गफूर या वदूद या जुलजलाली पढ़ेगा तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला 21 रोज़ में सहर और असेब से असरात से निजात नसीब होगी। आगे चलते हैं अगले टॉपिक की तरफ। जौने ख्वाब आते हैं। मोहतरम हज़रत हकीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। मेरी शादी को 4 साल हो गए, लेकिन औलाद नहीं हुई। बहुत इलाज करवाया, डॉक्टरी भी करवाया, हकीमी भी करवाया, फाका नहीं होता। मुझे ख्वाब बहुत डरावने नज़र आते हैं। जानवर हर किस्म का नज़र आता है, काला पानी, रास्ते में भटकी देखती हूँ। इसका जवाब है, मेरे पास बेऔलाद जोड़ों के लिए एक रूहानी अमल है जो कि मुतअद्दिद बार का आज़मूदा है। वजीफ़ा पढ़ें कि अल्लाह से मांगें और औलाद पाएँ। रोज़ाना सुबह शाम 11 मरतबा सूरत सिर्फ की आयत नंबर 76 पढ़ें। बाद नमाज फ़जर 133 मरतबा सूरह शूरा की आयत 49 यानी 49 पढ़ें। सूरह सजदा की आयत 7 से 9 और सूरत कौसर मा तस्मिया यानी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के साथ 101 मरतबा पढ़ें। वजीफ़ा यकीन और एतमाद के साथ कुछ अर्सा मुस्तकिल मिजाजी से करें। कारोबार दिन ब दिन कम होता जा रहा है। मोहतरम हज़रत हकीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह पाक आपको हर लम्हे खुश रखे। मैं बहुत मसाइल से दो चार हूँ। कपड़े का काम करता हूँ, दुकान पर दिन ब दिन काम कम होता जा रहा है।
کوئی جادو ٹونا لگتا ہے مجھے کوئی وظیفہ عنایت فرمائے تاکہ کاروبار میں برکت ہو، جادو جیسے مسائل سے چھٹکارا بھی مل جائے۔ جی اس کا جواب ہے مال و دولت میں برکت اور اضافے کے لیے درود ابراہیمی کا ورد کریں یا کہارو چلتے پھرتے کھلا پڑتے رہیں، انشاءاللہ جادو سے چھٹکارا مل جائے گا اور کاروبار میں بھی برکت ہوگی۔ نیکسٹ پیج کی طرف آتے ہیں، طبی مسائل کا آزمودہ حل براہ راست شیخ الوظائف سے جانیے۔ بیٹے کا وزن نہیں بڑھ رہا ہے، یہ پہلا ٹاپک ہے۔ محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم۔ 3 بیٹے ہیں، سب سے بڑے بیٹے کی عمر 18 سال ہے۔ وہ شروع میں ٹھیک تھا لیکن 5-6 سال کی عمر سے کئی بار گیسٹرو کی وجہ سے اسپتال میں داخل ہو چکا ہے۔ پھر آہستہ آہستہ اس کا وزن کم اور ہڈیاں نرم ہونی شروع ہو گئیں۔ ہم نے ڈاکٹر کو دکھایا اور شروع میں تو کچھ سمجھ نہیں آیا، لیکن 14 سال کی عمر میں ڈاکٹر نے کہا کہ اسے مارفن سنڈروم ٹشوؤں کا عرضہ ہے، بیماری ہے۔ اب اس کا وزن نہیں بڑھ رہا، اس کے لیے آپ کوئی دیسی علاج بتا دیں۔ اس کا مشورہ ہے آپ اپنے بیٹے کو درجہ ذیل نسخہ بنا کر مستقل مزاجی سے استعمال کروائیں۔ ہوا شافی، مغز کشنیر، گوند کیکر، رال سفید، ملٹھی، ہر ایک 50 گرام چیزیں لینی ہیں۔ چینی 40 گرام کوٹ کر پیس کر ملا لیں۔ 1 چائے کا چمچ پانی کے ہمراہ دن میں 3 بار استعمال کریں، انشاءاللہ بہت زیادہ فائدہ ہوگا۔ اس نسخے سے بچے کا وزن بڑھنا شروع ہو جائے گا اور خوراک اس کو لگنا شروع ہو جائے گی اور صحت بہترین ہو جائے گی۔ پاؤں کی انگلیوں میں شدید خارش۔ محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم۔ 8 سال پہلے کی بات ہے، میں اس وقت اسکول میں پڑھتی تھی، وہاں پر میری ایک کلاس فیلو تھی، وہ میرے ساتھ ہی بیٹھتی تھی۔ اسے ایک بیماری تھی، وہ یہ کہ اس کی صرف سردیوں میں یہ بیماری ہوتی ہے، اس کی پاؤں کی انگلیوں میں الرجی والی شدید قسم کی خارش ہوتی ہے۔ وہ بیماری مجھے لگ گئی، آج 8 سال ہو گئے ہیں، میں بھی اس بیماری کا شکار ہو گئی۔ ہر سال سردیوں میں میرے پاؤں کی انگلیوں میں شدید قسم کی الرجی والی خارش ہوتی ہے جو کہ میری برداشت سے باہر ہے۔ بہت سی مرہم ادویات کا استعمال کیا لیکن کوئی فائدہ نہ ہوا۔ اس بیماری کو پاؤں کی پھپھوندی بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ان کا جواب شروع ہو چکا ہے، صرف موسم سرما ہی میں ہوتی ہے۔ اس کے علامات یہ ہیں کہ پاؤں کی انگلیوں کے درمیان جلد پر شدید خارش ہوتی ہے، متاثرہ جگہ سرخ ہو جاتی ہے، زخم بن جاتے ہیں۔ مناسب علاج نہ کرنے سے پھپھوندی کے جراثیم جسم کے دوسرے حصوں میں پھیل جاتا ہے۔ احتیاطیں ہیں اس کی کچھ: پاؤں خشک رکھیں، دن میں کم از کم 5 مرتبہ جوتے اور جرابیں اتار کر پاؤں پانی سے دھو کر اچھی طرح خشک کر لیں۔ مزید یہ نسخہ ہے ہوا شافی، زنک آکسائڈ 20 گرام، یورک ایسڈ 20 گرام، گندھک آملہ سار 10 گرام، سیلیسلک ایسڈ 20 گرام، کاربولک ایسڈ 50 گرام، ویزلین سادہ 200 گرام، آپس میں مل کر خوب اچھی طرح حل کر لیں۔ حل کرنے کے قبل مذکورہ ادویات پیس لیں، کسی ڈبے میں محفوظ کر لیں، تھوڑی سی مرہم لے کر جسم پر اچھی طرح ملیں۔ اگر صبح ملیں تو شام کو، اگر شام ملیں تو صبح غسل کر سکتے ہیں۔ یہی نسخہ چنبل اور سورائز خارش کے لیے انتہائی مفید ہے۔ جی نیکسٹ ٹاپک ہے راشے کی بیماری میں مبتلا۔ محترم حضرت حکیم صاحب السلام علیکم۔ مجھے تقریباً 2 سال قبل ہائی بلڈ پریشر ہوا، جس بنا پر مجھے بائیں بازو میں راشے کا مرض ہوا۔ اکثر اوقات بازو بہت زیادہ ہلنا شروع ہو جاتا ہے جس کی وجہ سے دل بہت تیز دھڑکتا محسوس ہوتا ہے۔ بائیں ٹانگ پر بھی تکلیف ہے۔ میں اس وقت انگریزی ادویات استعمال کر رہا ہوں جس میں معدہ بھی اکثر ٹھیک نہیں رہتا۔ ایک ہوٹل میں ملازمت کرتا ہوں مگر بیماری کی وجہ سے کام چھوڑ دیا ہے۔ مہربانی فرما کر میرے لیے کوئی دوائی تجویز کر دے تاکہ میں معمول کی زندگی گزار سکوں۔ اس کا جواب ہے قارئین، اب میں جس نسخے کو بیان کر رہا ہوں، جی نسخہ یہ کہ اس میں ادویات تازہ اور اصلی ہوں، خاص طور پر سنتل سفید لکڑی کا برادہ اصلی ہو۔ یہ نسخہ لاجواب اور اکسیر ہے، جس نے بھی استعمال کیا اس نے مفید پایا۔ ترتیب و ترکیب، استعمال اور پرہیز: ہوا شافی، گل سرخ ایرانی اصلی، اسرول یا چھوٹی چندن، گوند کیکر، کشنیز خشک، سندل سفید اصلی، تخم کاہو مکشر، دانہ لاچی خرد، ہر ایک 50 گرام نہایت باریک کوٹ کر پیس کر ارجن کی چھال کے پانی میں گولیاں بقدر چنے کے برابر بنائیں۔ مقدار خوراک 2 گولی دن میں 4 بار، اگر مرض کم ہو تو 2 گولی دن 3 بار، ورنہ 2 گولی صبح شام پانی کے ہمراہ کھانے سے 1 گھنٹہ قبل یا 2 گھنٹے بعد استعمال کریں۔ اگر اسی دوران اگر مجبوری ہو تو ڈاکٹر ادویات استعمال کریں ورنہ ضرورت نہیں پڑے گی۔ راشا کے لیے بھنے ہوئے چنے کا چھلکا منقع ہم وزن لے کر مکس کر لیں، جیب میں رکھیں، سارا دن وقفے وقفے سے جب دل چاہے جتنا دل چاہے کھا لیا کریں، انشاءاللہ راشا کی بیماری کا انتہائی لاجواب علاج ہے۔ پیشاب میں تکلیف: محترم حضرت حکیم صاحب مجھے چھوٹے پیشاب کی بہت تکلیف ہے، چھوٹا پیشاب نہیں آتا، جب کرتا ہوں تو بہت تکلیف ہوتی ہے، رک رک کے آتا ہے، آدھا پیشاب کر لیتا ہوں آدھا رہ جاتا ہے۔ الٹرا ساؤنڈ کیا، ڈاکٹر نے پراسٹیٹ بتایا، آپ اس کے لیے کوئی نسخہ تجویز کریں۔ جواب ہے آپ ابکری دواخانے کے تیار کردہ پتھری ڈائلسس کو چند دن چند ہفتے مستقل مزاج سے استعمال کریں، بے شمار کا آزمودہ گرم مسالے دار تلی ہوئی چیزوں سے پرہیز کریں، موسمی پھل جی بھر کر کھائیں، صبح کی سیر جتنی سہولت سے ہو سکے ضرور کیجیے اور نماز پنجگانہ ادا کریں۔ جی یہ کچھ طبی مسائل بھی تھے اور خطوط بھی تھے جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنائے، امید کرتی ہوں
کسی نہ کسی کو تو ضرور فائدہ حاصل ہوگا، لیکن آپ سے ایک ریکویسٹ ہے کہ میرے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر صدقہ جاریہ کے طور پر اور نیکی کے طور پر کر دیا کریں۔ اب تک کے لیے اجازت دے، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔